السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سفر معراج, اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیا کیا سواریاں رہیں, اسے تفسیر روح المعانی کی جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 10 پر بیان کیا گیا ہے کہ معراج میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 5 قسم کی سواریوں پر سفر کیا, یعنی کہ مکہ سے بیت المقدس تک تو براق پر تشریف لے گئے, بیت المقدس سے یا بیت المقدس سے آسمان اول یعنی پہلے آسمان تک نور کی سیڑھیوں پر تشریف لے گئے, اور پھر وہاں سے ساتویں آسمان تک فرشتوں کے بازوؤں پر, پھر ساتویں آسمان سے سدرۃ المنتہیٰ تک حضرت جبرائیل علیہ السلام کے بازو پر, اور سدرۃ المنتہیٰ سے مقام قاب قوسین تک رف رف پر. تو تفسیر روح المعانی میں اس تفصیل کو جمع کیا گیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.